बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़िक़्ह के अंदर इबादत के हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला जारी और सारी था। हाज़रीन और सामीन, आज की वीडियो के अंदर सबसे पहले तो हम मुख्तसरन सलातुत तरावीह के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, जिसको क़ियामुल लैल भी कहा जाता है। रमज़ान के महीने में बाद नमाज इशा जो है, तरावी नमाज पढ़ना जो है मर्दों के लिए सुन्नत मुअक्कदा है, और ये नमाज जो है बाजमात अदा की जाएगी और इसमें आवाज़ बुलंद जो है कुरान मजीद की तिलावत की जाती है। अब तरावी की नमाज जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से भी इसका सबूत मिलता है। बाज़ रिवायात ये हैं कि तरावी की नमाज़ें जो हैं वो 8 रकात हैं, और बाज़ रिवायात भी हैं, और फिर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और सहाबा का इस बात पर इत्तफ़ाक़ भी है कि तरावी की रकातें जो हैं वो 20 रकात होनी चाहिए। तो ये नमाज जो है बाद नमाज इशा क़ब्ल अल वितर जो है अदा की जाती हैं रमज़ान के महीने में। उसके बाद जो नमाज के बहस के अंदर सबसे अहम एक बहस है, वो है नमाज जनाजा के हवाले से। तो सबसे पहले तो इस हवाले से बात करते हैं कि अगर कोई बंदा, मर्द या औरत, उसका इंतकाल हो जाता है तो उसके गुस्ल का क्या तरीक़ेकार है, उसको किस तरह गुस्ल किया जाएगा, उसकी तदफीन, उसका कफन किस तरह किया जाएगा। तो मर्द को गुस्ल देने का तरीका ये है कि सबसे पहले उसका इस्तंजा किया जाएगा। अब इस्तंजा में उसकी शर्मगाह और उसकी रानों पर हाथ लगाना जायज़ नहीं, दुरुस्त नहीं। इस्तंजा करवाने के बाद वुज़ू की तरह कुल्ली और नाक में पानी डालना ये जायज़ नहीं। हाँ, ये तरीक़ाकार दुरुस्त है कि कपास रुई जो है उसको भिगोकर उसके दांतों पर और उसके नाक के अंदर अगर फेर दिया जाए तो फिर वज़ू करवाया जाएगा। जिस तरह नमाज का वज़ू करवाया जाता है उसी तरह चेहरा धोना, हाथ कोहनियों तक धुलवाना, फिर मसा करना और फिर धुलवाना। उसके बाद बेरी के पत्तों में का जो पानी बनाया हुआ होता है उसको मैयत को पहले दाईं करवट पर लिटा देना और सर से लेकर पाँव तक 3 मरतबा पानी बहाना, ताकि वो पानी जो है वो उसके दाईं तरफ तक पहुंच जाए। और पानी बहाने से पहले उसका सर और उसकी दाढ़ी वगैरह को अच्छे नमूने से धोना किसी साबुन या किसी और चीज़ से, ये भी ज़रूरी है। फिर बाएं तरफ की करवट पर लिटाकर पानी 3 मरतबा बहाना, ताकि दाईं तरफ तक पहुंच जाए। फिर दाईं तरफ पर लिटाकर 3 मरतबा पानी बहाना सर से पाँव तक, ताकि बाएं करवट तक पहुंच जाए। और उसके बाद मैयत को थोड़ा सा ज़रा सा बिठाकर टेक लगाकर उसके पेट पे हल्का सा ज़ोर दिया जाएगा। अगर कोई गंदगी पाखाना वगैरह निकल जाए तो उसको साफ़ करके धो के फिर वुज़ू करवा दिया जाएगा, गुस्ल की ज़रूरत है। अब मर्द को कफन जो है, कफन 2 तरह के होते हैं, एक कफन मसनून होता है और दूसरा कफन किफ़ाया। अब मसनून कफन जो है इसके अंदर 3 कपड़े होते हैं, इज़ार, कमीज़ और लिफाफा। लिफाफा यानी चादर। तो ये, और दूसरा कफन किफ़ाया जो होता है उसके अंदर 2 चीज़ें होती हैं, एक इज़ार और दूसरा लिफाफा, उसके अंदर कमीज़ नहीं होती। अब कफन मसनून किस तरह पहनाया जाएगा कि सबसे पहले चादर बिछाई जाएगी, फिर चादर के ऊपर इज़ार बिछाया जाएगा, फिर कमीज़ बिछाई जाएगी। कमीज़ बग़ैर आस्तीन के, बग़ैर गले के और सिली हुई नहीं होगी, बग़ैर सिलाई के कमीज़ होगी। कमीज़ बिछाई जाएगी। फिर मैयत जो है उसको उस चादर के, इज़ार के और कमीज़ का जो नीचे वाला पल्लू है उसके ऊपर लिटाया जाएगा और उसकी गर्दन से कमीज़ पार की जाएगी। फिर उसको इज़ार उसका बांधा जाएगा। बांधने का मतलब ये है कि इज़ार दिया जाएगा उसके ऊपर, और उसके बाद जो है
لفافہ جو ہے پہلے دائیں طرف پھر بائیں، پہلے بائیں طرف اور پھر دائیں طرف اس لفافے کو اس کے اوپر لپیٹ دیا جائے گا، اور پھر ایک کپڑے یا کسی چیز سے پاؤں کی جانب سے اور سر کی جانب سے باندھ دیا جائے گا۔ اب عورت اگر ہے تو اس کے کفن کے اندر 5 کپڑے استعمال ہوتے ہیں، اور اگر صرف 3 کپڑے استعمال کیے جائیں تو بھی وہ کافی ہیں۔ 5 کپڑوں میں کون کون سے ہیں؟ ازار ہے، پھر کرتی ہے، اوڑھنی ہے، اور ایک پٹی جو عورت کی پستان کے اوپر، چھاتیوں کے اوپر باندھی جائے، اور پھر جو ہے لفافہ ہے۔ تو اس کا طریقہ کار بھی یہی ہے کہ سب سے پہلے لفافہ بچھایا جائے گا، پھر کرتی، پھر ازار، پھر کرتی بچھائی جائے گی، کرتی اوڑھائی جائے گی، اور عورت کے جو سر کے بال ہیں ان کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے اس کرتی کے اوپر پھیلا دیں گے، اوپر کی طرف کر دیں گے۔ اب یہ تو ہوگا میت کو کفن دینا اور غسل دینے کا طریقہ۔ نماز جنازہ جو ہے اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ میت کو، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، اس کو رکھا جائے گا، اور امام اس کے سینے کے مقابل کھڑا رہے گا، پھر نیت کر کے تکبیر دونوں ہاتھ کانوں تک بلند کر کے اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھ لیے جائیں گے، پھر ثنا پڑھی جائے گی۔ ثنا پڑھنے کے بعد تکبیر، ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے، ہاتھ وہیں بندھے رہیں گے، صرف تکبیر لگانی ہے، اور تکبیر لگانے کے بعد جو ہے درود شریف پڑھنا ہے، اور مسنون ہے کہ درود شریف وہی درود ابراہیمی پڑھا جائے۔ اس کے بعد پھر تکبیر، ہاتھ نہیں اٹھائیں گے، صرف اللہ اکبر کہہ کر پھر میت کے لیے دعا پڑھیں گے، جو مسنون دعا ہے، اس میں اللہم اغفر لحینا و میتنا آخر تک، اور پھر بچہ ہو یا چھوٹی لڑکی ہو، نابالغ لڑکی ہو تو اس کے لیے الگ سے دعائیں جو بتائی گئی ہیں وہ پڑھی جائیں گی، اور پھر تکبیر کہہ کر دونوں جانب، پہلے دائیں جانب پھر بائیں جانب سلام پھیر دیا جائے۔ اب یہ ہے کہ اگر کسی نماز پڑھانا، امامت کا مستحق کون ہے؟ تو سب سے پہلے تو حاکم شہر ہے۔ اگر حاکم شہر نہیں ہے تو وہ جس کو حاکم بنا کر گیا ہے، قائم مقام اس کا جو ہے، وہ نماز پڑھائے گا۔ اگر وہ بھی موجود نہیں ہے تو پھر قاضی جو ہے اس وقت کا، وہ نماز کا مستحق ہے پڑھانے کا، امامت کرانے کا۔ اگر وہ بھی نہیں ہے تو پھر محلے کا ولی امام جو ہے وہ مستحق ہے، اور اگر محلے کا امام بھی نہیں ہے تو پھر ولی جو ہے وہ مستحق ہے جنازہ نماز پڑھانے کا، اور پھر ولی کے اندر بھی ترتیب، جس طرح نکاح کے مسائل کے اندر ولی کی ترتیب چلتی ہے ویسی ہی ترتیب چلے گی۔ اب اگر کسی شخص کی نماز جنازہ ولی کی اجازت کے بغیر ایسے شخص نے پڑھا دی جو امامت کے مستحق نہیں ہے، اور ولی بھی اس جنازے میں شریک نہیں ہے، تو پھر ولی کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ دوبارہ نماز جنازہ پڑھوا سکتا ہے۔ اور اگر کسی شخص کو بغیر نماز جنازہ دفن کر دیا گیا تو آیا اس کی قبر پر نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے؟ تو اس کے اندر ائمہ کے مختلف اقوال ہیں۔ امام مالک کے نزدیک قبر کے اوپر نماز جنازہ پڑھنا مطلقاً ناجائز ہے، چاہے پھر ولی ہو، چاہے انفرادی کوئی شخص پڑھ رہا ہو، ان کے نزدیک مطلقاً قبر کے اوپر نماز جنازہ جائز نہیں ہے۔ امام شافعی اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جو شخص نماز نہیں پڑھ سکا، اس کے لیے 1 مہینے تک کی مہلت ہے کہ وہ قبر کے اوپر نماز پڑھ سکتا ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا اس بارے میں قول یہ ہے، احناف کا قول یہ ہے کہ اگر ولی نماز میں شریک نہیں ہو سکا ہے تو ولی کو صرف اجازت ہے کہ وہ 3 دن کے اندر اندر قبر کے اوپر جنازہ نماز پڑھ سکتا ہے، اور اگر نماز جنازہ سرے سے پڑھائی نہیں گئی ہو تو پھر اس قبر کے اوپر 3 دن تک احناف کے نزدیک نماز جنازہ پڑھی جا سکتی ہے۔ تو یہ تو تھی آج کی اس مختصراً ویڈیو کے اندر نماز جنازہ کے حوالے سے گفتگو، نماز جنازہ کا طریقہ کار، میت کو غسل دینے کا طریقہ کار، اور میت کو کفن دینے کا طریقہ کار۔ اگلی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ ہم نئے موضوع کے ساتھ کسی نئے موضوع کے اوپر گفتگو کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔